ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعثه إلى اليمن خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم معه معاذ راكب ورسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي تحت راحلته. فلما فرغ قال: يا معاذ، عسى أن لا تلقاني بعد عامي هذا، ولعلك تمر يا معاذ بمسجدي وبقبري. فبكى معاذ جشعا بفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه إلى المدينة على صاحبها الصلاة والسلام وقال: يا معاذ، إن أولى الناس بي المتقون من كانوا وحبك أو كما قال عليه الصلاة والسلام. علماء الكرام، عزيز طلبة، معزز حاضرين جلسة، اس مبارک اور مقدس درگاہ کے اس مدرسے کی 40 سالہ جشن کے موقع پر آپ حضرات کے اس مبارک اجتماع میں شرکت میرے لیے باعث خوشی بھی ہے اور باعث عزت افزائی بھی ہے. میں نے اس اجتماع میں جہاں عزیز طلبہ کے ساتھ ایک اچھا خاصا بڑا طبقہ ان علماء اور فضلاء کا ہے جو اس ادارے کے ابناء قدیم ہیں، اور آج آپ نے بحیثیت استاد ہونے کے ان کے سروں پر دستار فضیلت باندھ کر آج گویا کہ ان کو یہ سند دی ہے کہ وہ دنیا کے کسی ملک میں بھی رہیں لیکن وہ آپ کے اس جامعہ کے بہترین ترجمان، نمائندے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت اور دین کے پرچم کو ہاتھ میں لے کر چلنے والے رہیں گے. آپ نے جو اپنے مبارک ہاتھوں سے ان کے سر پر دستار فضیلت باندھی ہے، یہ در حقیقت آپ کی طرف سے ان پر اعتماد کی ایک بہترین سند اور شہادت ہے. میں نے جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے اس حدیث سے ایک خاص چیز کی طرف اشارہ ملتا ہے جو میں ان
فضلاء کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ اپنے واقعے کو بیان فرماتے ہیں کہ جب آپ نے آخری مرتبہ اپنا گورنر بنا کر آج کی اصطلاح میں جب معاذ بن جبل کو رضی اللہ تعالی عنہ کو یمن بھیجا, فرماتے ہیں مجھے سواری پر سوار ہونے کا حکم دیا اور پھر میرے ساتھ ساتھ مدینہ منورہ کے باہر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چلے نصیحت فرماتے ہوئے. فرماتے ہیں میں سواری پر سوار تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدل چل رہے تھے. جب میں مدینہ منورہ سے باہر نکل گیا تو آپ نے مجھ سے فرمایا, جب نصیحت پوری ہو چکی, فرمایا اے معاذ ہو سکتا ہے کہ اب اس سال کے بعد تمہاری میری کبھی ملاقات نہ ہو. پھر فرمایا کہ اے معاذ ہو سکتا ہے کہ اب جب تم یمن سے مدینہ منورہ آؤ گے تو میری مسجد اور میری قبر کے پاس سے تم گزرو گے, میں نہیں ملوں گا. یہ سن کر معاذ بن جبل پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے کہ میری ملاقات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ آخری ملاقات ہے, اب دنیا میں آپ سے میری پھر ملاقات نہیں ہوگی. جب آپ نے دیکھا کہ معاذ رو رہے ہیں, پھوٹ پھوٹ کر رو رہے ہیں, تو آپ نے چہرہ انور جدھر چل رہے تھے مدینہ منورہ کی طرف پیچھے کیا, اشارہ کہ اب معاذ تم جاؤ, ہم واپس جا رہے ہیں. اور واپس جاتے جاتے فرمایا کہ معاذ دنیا کا تو ہر ملنا ہر ملاپ ختم ہونے والا ہے, لیکن میں تمہیں کہتا ہوں تم افسوس نہ کرو کہ تم یمن میں ہو اور میں مدینہ منورہ میں ہوں, میں اس دنیا سے جا رہا ہوں, افسوس نہ کرو اس دنیا کے بعد جو دوسری دنیا آنے والی ہے, میں تم سے کہتا ہوں کہ اس دوسری دنیا میں جس ملاقات کے بعد کبھی علیحدگی نہیں ہوگی, مجھ سے سب سے زیادہ قریب رہنے والے دنیا میں وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں تقوی کی زندگی گزارنے والے ہوں گے. من کانو وحی گما کانو, چاہے جو ہو, عرب ہو, عجم ہو, امریکہ کے ہو, یورپ کے ہو, ہندوستان کے ہو, بنگلہ دیش کے ہو, آج ہو یا 2000 سال کے بعد میں ہو, کسی بھی قوم کے فرد ہو, کسی کی پر مدار نہیں ہے, میری قربت کا مدار صرف تقوی کے اوپر ہے. من کانو چاہے کوئی بھی ہو, وحی کما کانو, اور چاہے دنیا کے کسی ملک اور کسی خطہ زمین کے رہنے والے ہوں, اس سے کوئی بحث نہیں. آپ نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ آخری پیغام دیا اور اس کے بعد معاذ جدھر اللہ کے نبی نے بھیجا تھا ادھر چلے گئے اور رسول اللہ پلٹ کر مدینہ منورہ آ گئے اور یہ پیغام دے دیا ان کو کہ اگر مجھ سے قربت چاہتے ہو قیامت کے دن, اور ایسی قربت جس ملنے کے بعد کبھی علیحدگی نہیں ہوگی, اس کی بنیاد دنیا کے اندر صرف تقویٰ ہے.
जो मेरे साथ रहना चाहता है चाहे दुनिया के किसी खित्ते अर्ज में रहता हो, चाहे किसी भी खानदान और कबीले का फर्द हो, अगर मेरी कुर्बत चाहिए तो उसके लिए बुनियाद है तक्वा, और यही वो बुनियाद है जिससे मैदान महशर में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत में अक्सर होगी, रसूलुल्लाह की शफाअत में अक्सर होगी, अल्लाह की रहमत में अक्सर होगी, खुदा की जन्नत में अक्सर होगी। हर चीज की बुनियाद तक्वा है, सिर्फ आखिरत ही के अंदर नहीं बल्कि इस दुनिया के अंदर हर मुसीबत हर परेशानी से बाहर निकलने की जगह खुदा की नुसरत और ताईद से तक्वा है। वमन यत्तकिल्लाह يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب। मैं इन फुजला से और उन तलबा से कहना चाहता हूं जिनके सरों पर आज दस्तारे फजीलत बांधी गई है या कल को बांधी जाएगी, दुनिया की किसी मुसीबत के अंदर कोई मदद किसी की तरफ से नहीं हो सकती, अगर हो सकती है तो अल्लाह की तरफ, लेकिन वो मदद होगी कैसे? कुरान कहता है वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजन, हर मुसीबत हर परेशानी जहां आदमी को हर तरफ अंधेरा नजर आ रहा हो कहीं निकलने का रास्ता ना हो, अल्लाह कहता है अगर निकलने का रास्ता चाहता है तो अपनी जिंदगी तकवे की जिंदगी बना, और अल्लाह वादा करता है जो अल्लाह से तकवे को अपनाएगा अल्लाह उसके लिए परेशानियों से रास्ता निकालेंगे, फकर और तंगदस्ती को दूर करें, वयरज़ुकहु मिन हैथु ला यहतसिब, बेशान व गुमान अल्लाह उसको रिज़्क अता फरमाएंगे, उसके वहम गुमान में भी नहीं होगा कि जहां से रिज़्क मिलेगा अल्लाह वहां से रिज़्क मैं फरमाएंगे। फिर यही नहीं कुरान कहता है उद्दत लिल्मुत्तकीन, हमने जन्नत ऐसी जन्नत जो जिसमें ऐसी नेमतें हैं कि न दुनिया में किसी ने देखी न किसी के दिलो दिमाग पर गुजरी, कुरान कहता है हमने ये जन्नत बनाई किसके लिए है, फरमाते उद्दत लिल्मुत्तकीन, मुत्तकियों के लिए बनाई गई है। फिर फरमाते फरमाते तिलकल जन्नतु लती नूरिकु मिन इबादिना मन काना तकिया, हमारी ये जन्नत है जिस जन्नत को हमने बनाया है इसके हकदार कौन लोग हैं, अल्लाह फरमाता है इसके हकदार वही हैं जो दुनिया में तकवे की जिंदगी गुजारते हैं। मेरे भाई तकवा किताब के पढ़ने से तनहा नहीं आता, तकवे के लिए ये जरूरी है कि अहले तकवा की सोहबत में बैठो, जो लोग मुत्तकी हैं जिनके दिल में खौफ खुदा है उनसे तरबियत हासिल करो तब तकवा मिलता है। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ने आपको बेहतरीन आसाफिला दिए, मुत्तकी दिए, खुदा का खौफ दिल में रखने वाले दिए, आप उनसे लगे रहे जुड़े रहे उनसे रुश्द व हिदायत को लेते रहे उनसे तरबियत सालेहा को सीखते रहे अपनाते रहे, यही वो सबक है जो कल को इदारे से जाने के बाद आपको सीधे रास्ते और सड़क पर लेकर के चलेगा। जिन लोगों ने
تربیت نہیں حاصل کی ہے, حاصل نہیں کر سکے. راہ ہدایت سے ہٹنے میں ان کے لیے کچھ دیر نہیں رہتی. جن لوگوں نے علم کو اپنی خدادار صلاحیت کی بنیاد پر مطالعے سے حاصل کیا ہے, وہ راہ ہدایت پر نہیں رہ پاتے, بھٹکتے ہیں. دنیا میں اس کی بہت سی مثالیں ہیں. راہ ہدایت پر وہی لوگ رہتے ہیں جنہوں نے ہدایت یافتہ لوگوں سے تربیت حاصل کی ہے. اسی لیے قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو متقی بنو. اور کیسے بنو گے؟ اگلے جملے میں اپنا اٹھنا بیٹھنا, اپنا رہنا سہنا, اپنا پڑھنا لکھنا سچے اور تقوی والے لوگوں سے کرو. جو سچے ہیں وہی متقی ہیں. سچے کا مطلب میں ابھی طلبا سے کہتا ہوں, اگرچہ کہا جاتا ہے کہ صادق وہ ہے جو سچ بولتا ہو. کیا مطلب؟ امر واقعی کے مطابق خبر دیتا ہو. مگر سچے کا تنہا یہ مفہوم نہیں ہے, بلکہ سچے کے مفہوم میں بڑی وسعت ہے. سچے کا مطلب ہے اس کا دل سچا ہو. کیا مطلب ہے؟ عقیدہ دل سے تعلق رکھتا ہے, اس کا عقیدہ صحیح ہو. وہ جو کام کرے اپنے اللہ کے لیے کرے, دنیا کے لیے نہ کرے, نام و نمود کے لیے نہ کرے. دوسرے, اس کی زبان سچی ہو. تیسرے, اس کا عمل جو ہاتھ پیر یہ سب سچے ہو. کیا مطلب؟ نظر حرام پر نہ ڈالے, زبان سے حرام نہ اپنائے, قدم حرام کی طرف نہ بڑھائے, ہاتھ حرام کی طرف نہ اٹھائے, کان حرام کی طرف نہ لگائے, دماغ حرام کی طرف نہ لگائے. اسی لیے ایک تفصیل بیان کرنے کے بعد قرآن نے کہا لیس البر ان تولوا وجوہکم, سارے عقائد اعمال عبادتیں بیان کر کے آخر میں کہا اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون. اس بات کو سمجھنا چاہیے, سچے وہی لوگ ہیں جن کو تقوی والا کہا جا رہا ہے. میں ان بزرگوں سے جو کل طالب علم تھے, آج ان کے اساتذہ نے ان پر اعتماد کی, انہیں سند دی ہے, ان کے سر پر دستار فضیلت باندھی ہے. میں ان سے کہتا ہوں, بڑا ہونے کی حیثیت سے نہیں بلکہ ایک ساتھی ہونے کی حیثیت سے, اور جو آج طالب علم ہیں ان سے کہتا ہوں کہ اپنی زندگی کے اندر تقوی کو لاؤ. آج دنیا پیاسی ہے, بھوکی ہے, محتاج ہے, لیکن دنیا کو سہارا دینے والے افراد جیسے آج سے 60, 70, 80 سال 50, 100 سال پہلے آج نہیں. مدرسے موجود ہیں, کتابیں موجود ہیں, پڑھنے والے پڑھ رہے ہیں, پڑھانے والے پڑھا رہے ہیں, لیکن وہ افراد نہیں ہیں. کیا ہو گیا؟ دنیا کیا تھی, کیا بن گئی, کس چیز کی کمی ہے؟ ہمارے اندر اگر کمی ہے تو تقوی کی کمی ہے, رجوع الی اللہ کی کمی ہے, اخلاص کی کمی ہے, للہیت کی کمی ہے. یاد رکھو, آنے والا زمانہ بتا رہا ہے اس سے زیادہ خراب زمانہ ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج جو دستار فضیلت ہیں اس کی قدر و منزلت کو سمجھو, اپنے اندر تقوی کی زندگی کو پیدا کرو. اور تقوی کا حاصل اگرچہ لغت کے اعتبار سے
أن تجعل بينك وبين ما تخافه تقاتا تقيك منه. جس چیز سے تو ڈرتا ہے, تقوی کا مطلب ہے اپنے اور اس چیز کے درمیان میں ایسی دیوار بنا دے کہ وہ چیز تجھے نقصان نہ پہنچا سکے. شیر ہے, اپنے اور شیر کے درمیان دیوار بنا لے, شیر تجھے نقصان نہ پہنچا سکے. آگ ہے, اپنی اور آگ کے درمیان میں دیوار بنا لے کہ آگ تجھے جلا نہ سکے. اب تقوی کا مفہوم عربی میں کیا ہوگا؟ کہیں اتقوا النار, جہنم کی آگ سے تقوی کو اپناؤ. جہنم کی آگ سے تقوی دیوار اینٹ اور سیمنٹ کی دیوار نہیں بن سکتی. وہاں دیوار بنے گی ایمان اور عمل صالح کی دیوار. اللہ کہتا ہے اتقوا النار, اپنے اور جہنم کے درمیان ایمان اور عمل صالح کی دیوار بنائے. میں یہ کہتا ہوں کہ تقوی کا مطلب اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ جس کو قرآن و حدیث کی روشنی میں تم نے پڑھا ہے حرام, اپنی زندگی کو اس سے پاک کر لو, اور جس کو تم نے پڑھا ہے معروف اسے اپنی زندگی کے اندر اتار لو. اسی کا نام تقوی ہے. اور میرے بھائی, ان باکمال اساتذہ کی صحبت میں رہ کر تم اپنی زندگی میں اس انقلاب کو پیدا کر سکتے ہو, اور اسی انقلاب سے تم کو اس دنیا میں اور کل کو اللہ کے یہاں میدان محشر میں عزت ملے گی. ورنہ تنہا یہ کتاب اور یہ لباس تم کو قیامت کے دن عزت سے ہم کنار نہیں کر سکتے. یہ ضروری ہے کہ اپنی زندگی میں انقلاب لاؤ, اپنے آپ کو منقلاب سے بچاؤ, اور اپنی زندگی کے اندر کتاب و سنت کو اتار لو. میں ان حضرات سے بھی کہتا ہوں جو دستار فضیلت لے کر گئے, اگرچہ میں اس بات کے کہنے کا مستحق نہیں, وہ تو میرے استاد بازار معلوم ہوتا ہے, میں تو اس کا حقدار نہیں ہوں, لیکن میں کہتا ہوں اس لیے کہ میرا تعلق ام المدارس الاسلامیہ دار العلوم دیوبند سے ہے. میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ اپنی طرف سے نہیں, میں گویا کہ دار العلوم دیوبند کا پیغام آپ تک پہنچا رہا ہوں. آپ نے اپنی آپ کو, اپنی زندگی کو اسی طرح بنانا چاہیے. اگرچہ میرا یہ مقام نہیں تھا کہ میں یہ کہتا, لیکن میں اپنی اس نسبت کا پاس رکھتا ہوں, خیال رکھتا ہوں جو دار العلوم دیوبند کی نسبت ہے. اس لیے میں آپ حضرات سے کہتا ہوں, طلبا سے بھی اور جو کل طالب علم تھے اور آج استاد, ساری دنیا کی ایسی ہے, محتاج ہے, تلاش کر رہی ہے, جو جستجو میں آپ دنیا میں کہیں چلے جائیں گے. اگر تقوی کی زندگی ہے, آج دنیا کا بڑے سے بڑا آدمی آپ کے قدموں پر سر رکھنے کے لیے تیار ہے, لیکن وہ چیز جس سے عزت نہیں مل پا رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہماری زندگی کے اندر تقویٰ نہیں ہے. اس تقوی کو اپنائیے, اپنے اساتذہ سے اپنے آپ کو وابستہ رکھیے. یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اور یہ مدرسہ آپ کی ماں ہے, جہاں رہیں جو پیغام اور جو تعلیم اس نے دی ہے آپ اس تعلیم کے قدردان بن کر رہیں, اور اپنی زندگی کو پاکیزہ زندگی بنائیں. اللہ کی تائید اور نصرت آپ کے ساتھ ہوگی. مجھے تو اتنا بھی نہیں کہنا تھا, اور ان علماء کرام کے رہتے ہوئے مجھے کچھ کہنے کا حق بھی نہیں تھا, لیکن انہوں نے فرمایا تو میں نے کہہ دیا. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس مدرسے کی بھی حفاظت فرمائے, اور دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. جو فاضل فاضل بن کر چلے گئے ہیں, اللہ تعالی ان کی خدمات کو قبول فرمائے, اور اپنے دین کی خدمت کے لیے اللہ ان کی تا
دائی جو نصرت فرمائے, جو پڑھ رہے ہیں طلب عزیز, اللہ ان کے علم عمل میں برکت عطا فرمائے اور ان کو بھی اپنے دین اور شریعت کی خدمت کے لیے قبول فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. గుంటరు బాబా గుంటరు బాబు గుడాకి గుంటారండి. ఏ బో బషన్ బైర బషన్ అల్హమ్దులిల్లాహ్ అమరా హజ్రత్ రల్లాం హజ్రత్ అర్షద్ మదనీ దామత్ బర్కతుహుమిర్ కస్ తకే అత్యంత గురుత్వపూర్ణ నసీహత్ శుణలాం. আমাদের বয়ান ধারাবাহিকভাবেই চলবে, কিন্তু একটি কথা না বললেই নয় যে আপনারা জানেন এই গত শতাব্দীতে এবং এই একবিংশ শতাব্দীর কয়েক বছরের ভিতরে আমাদের অনেক কুতুর গানে যারা দুনিয়া থেকে চলে গেছেন কাতর নিদালের এই যুগে, যে কত মহান মনীষী আমাদের মাথার খাত হয়ে আশার আলো হয়ে এখনো বেঁচে আছেন, নিঃসন্দেহে আল্লামা সাইয়্যিদা আরশাদ মাদানী দামাত বারকাতুহুম তাদের একজন. আসুন আমরা দোয়া করি আল্লাহ যেন হযরতকে হায়াতে তাইয়্যিবা তাবিগা মুবারাকা দান করেন. আল্লাহ যেন